बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। मुकाशफा की किताब उसका 21 बाप। अजर मोमनीन। फिर मैंने एक नए आसमान और नई जमीन को देखा, क्योंकि वो पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी और समंदर भी ना रहा था। फिर मैंने मुकद्दस शहर यानी नई यरूशलेम को खुदा के पास से आसमान से उतरते देखा, जो उस दुल्हन की मानद आरास्ता थी जिसने अपने खामन के लिए श्रृंगार किया हो। और मैंने एक बड़ी आवाज ये कहती हुई तख्त से सुनी कि देख, खुदा का खेमा आदमियों के साथ है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसकी उम्मत होंगे, और खुदा आप उनके साथ रहेगा और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा, और फिर मौत ना होगी और ना गम और ना नाला और ना फिर दुख होगा, क्योंकि पहली चीजें जाती रहीं। और उस तख्त नशीन ने कहा कि देख, मैं सब कुछ नया बना देता हूँ। और उसने मुझसे कहा कि लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक है। और उसने मुझसे कहा कि हो चुका, मैं अल्फा और ओमेगा यानी इब्तदा और इंतहा हूँ। मैं उससे जो प्यासा है आबे हयात के चश्मे से मुफ्त पिलाऊंगा। जो गालब आए वो इन बातों का वारिस होगा, और मैं उसका खुदा हूँगा और वो मेरा बेटा होगा। मगर बुज़दिलों और बेईमानों और घिनौने लोग और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत परस्तों और सब झूठों का हिस्सा उस झील में होगा जो आग और गंधक से जलती रहती है। ये दूसरी मौत है। यरूशलेम में जदीद। और उन 7 फरिश्तों में से जिनके पास वो पिछली 7 आफतों से भरे हुए 7 प्याले थे, एक आकर मुझसे मुखातब हुआ और कहा कि आ, मैं तुझे दुल्हन यानी बर्रा की बीवी दिखाऊंगा। और मुझे वजद की हालत में एक बड़े और ऊंचे पहाड़ पर ले गया, और उसने उस मुकद्दस शहर यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से आते दिखाया। उसमें खुदा का जलाल था और उसकी रोशनी नहायत बेश कीमत पत्थर यानी बलौरी यशेब की सी थी, और उसकी दीवार बड़ी और बुलंद थी, और उसके 12 दरवाजे थे, और उन दरवाजों पर 12 फरिश्ते थे, और उन पर नाम लिखे हुए थे, और वो बनी इसराइल के 12 कबीलों के नाम थे। मशरक की तरफ 3 दरवाजे और शमाल की तरफ 3 दरवाजे और जनूब की तरफ 3 दरवाजे और मगरब की तरफ 3 दरवाजे थे। और उस शहर की दीवार की 12 बुनियादें थी, और उन पर बर्रे के 12 रसूलों के नाम लिखे हुए थे। और जो मुझसे बोल रहा था उसके पास जरेब यानी सोने का एक सरकंडा था, ताकि शहर और उसके दरवाजों और उसकी दीवार को नापे। और वो शहर मरबा था, और उसकी लंबाई उतनी थी जितनी उसकी चौड़ाई, और उसने उस शहर को उस सरकंडे से नाप कर 12,000 गलवा पाया, और उसकी लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई बराबर निकली। फिर उसने उसकी दीवार को नापा तो 144 हाथ पाया। वो आदमी का नाप है जो फरिश्ते का था।
اور وہ دیوار یشیب کی بنی ہوئی تھی، اور وہ شہر شفاف شیشے کی مانند خالص سونے کا تھا، اور اس شہر کی دیوار کی بنیادیں ہر طرح کے جوہر سے آراستہ تھی۔ پہلی بنیاد یشیب کی تھی، دوسری نیلم کی، تیسری شب چراغ کی، چوتھی زمرد کی، پانچویں سنگی سلیمانی کی، چھٹی لال کی، ساتویں زبرجد کی، آٹھویں یاقوت اخضر کی، نویں یاقوت اصغر کی، دسویں یمنی کی، گیارہویں فروزے کی، اور بارہویں یاقوت ارغوانی کی۔ اور 12 دروازے 12 موتیوں کے تھے، ہر دروازہ ایک ایک موتی کا تھا، اور اس شہر کا چوک شفاف شیشے کی مانند خالص سونے کا تھا۔ اور میں نے اس میں کوئی ہیکل نہ دیکھی، اس لیے کہ خداوند خدا قادر مطلق اور برا اس کی ہیکل ہے، اور وہ شہر سورج اور چاند کا محتاج نہیں کہ وہ اسے روشن کرے، کیونکہ خدا کے جلال نے اسے روشن کر رکھا ہے، اور برا اس کا چراغ ہے، اور قومیں اس کی روشنی میں چلیں گی، اور زمین کے بادشاہ اپنا جلال اور عزت اس میں لائیں گے، اور اس کے دروازے کبھی دن کو بند نہ ہوں گے، اور وہاں رات نہ ہوگی، اور وہ قوموں کے جلال اور عزت کو اس میں لائیں گے، اور کوئی چیز جو ناپاک ہے یا نفرت دلاتی ہے، یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا یا جھوٹ گھڑتا ہے، اس میں ہرگز داخل نہ ہوگا، مگر صرف وہی جو برے کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 21 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پھر میں نے ایک نیا آسمان اور نئی زمین کو دیکھا، کیونکہ وہ پہلا آسمان اور پہلی زمین جاتی رہی تھی، اور سمندر بھی نہ رہا تھا۔ پہلے باب کی پہلی آیت۔ نئے آسمان اور نئی زمین۔ اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 65 باب کی 17 آیت اور 66 باب کی 22 آیت۔ نئے آسمان اور نئی زمین کا ذکر پطرس رسول بھی کرتا ہے، دوسرا پطرس کا خط اس کا 3 باب 13 آیت میں۔ زمین جاتی رہی، مطلب یہ ہے کہ دنیا کے آخر میں آسمان اور زمین کی صورت اور موسموں کا حال بدل جائے گا، تب خلقت غلامی سے آزادی پائے گی۔ رومیو 8 باب 21 آیت میں لکھا ہے، اور 21 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا، اور پھر موت نہ ہوگی، اور نہ غم، اور نہ نالا، اور نہ پھر دکھ ہوگا، کیونکہ پہلی چیزیں جاتی رہیں۔ 21 باب کی 4 آیت۔ اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 35 باب کی 8 آیت میں لکھا ہے، اور 21 باب کی 23 آیت میں لکھا ہے، اور وہ شہر سورج اور چاند کا محتاج نہیں کہ وہ اسے روشن کریں، کیونکہ خدا کے جلال نے اسے روشن کر رکھا ہے، اور برا اس کا چراغ ہے۔ 21 باب کی 23 آیت۔ اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 66 باب کی 19 آیت میں لکھا ہے، اور 21 باب کی 25 آیت میں لکھا ہے، اور اس کے دروازے کبھی دن کو بند نہ ہوں گے، اور وہاں رات نہ ہوگی۔
21 باب کی 25 آیت اشعیا نبی کی کتاب اس کا 60 باب کی 11 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔